الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. آج کی تراویح میں بحمد اللہ 15واں جزء پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورہ بنی اسرائیل مکمل سنی ہے اور سورہ کہف کا اکثر حصہ سنا ہے. سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے ایک بہت بڑے معجزے، بہت بڑی نشانی اور بہت بڑے انعام کا تذکرہ کیا ہے. اور یہ معجزہ اسراء اور معراج کا معجزہ ہے، جو آپ کو دیے گئے معجزات میں سے بہت بڑا معجزہ ہے. ایک ہے اسراء اور ایک ہے معراج، دو الگ الگ چیزیں ہیں. اسراء کسے کہتے ہیں؟ وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات میں، رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام خانہ کعبہ سے بیت المقدس جو لے جایا گیا، اس جانے کو، اس لے جانے کو اسراء کہا جاتا ہے. اور پھر بیت المقدس سے آپ کو براق کے ذریعے سے جبریل امین جو ساتوں آسمانوں پہ لے گئے، ساتوں آسمانوں کی سیر جو کرائی گئی، اس کو معراج کہا جاتا ہے. اللہ رب العزت نے سورہ بنی اسرائیل کی اس پہلی آیت میں اسی عظیم واقعے کی طرف اشارہ کیا، فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا لے گئی، جس مسجد اقصا کے اطراف ہم نے جہاں والوں کے لیے برکت دے رکھی ہے. لنریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے اس بندے کو اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں. یہ جو اسراء اور معراج کا معجزہ ہے نا، یہ کن حالات میں پیش آیا جانتے ہیں؟ اور یہ کس وقت پیش آیا؟ دیکھو پیارے نبی 40 سال کی عمر میں نبی بنائے گئے، 60 پر 3 سال کی عمر میں وفات پائے. نبوت کی کل زندگی 23 سال. ان 23 سالوں میں آپ کے لیے سب سے بڑا آزمائشی مرحلہ اگر کوئی تھا، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پے در پے مشکلات آئیں، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ پورے 23 سال میں آپ کی زندگی کا سب سے کٹھن مرحلہ تھا. وہ مرحلہ کون سا ہے جانتے ہیں؟ جب سن 10 نبوت کے قریب، سن 10 نبوت یعنی مکے میں نبی بنائے جانے کے 10 سال کے قریب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 3 بڑی آزمائشیں پیدر پہ آئیں، 3 یا 4 بھی کہہ سکتے ہیں آپ، اور ہر آنے والا امتحان گزرے ہوئے امتحان سے بڑا تھا. پہلا امتحان یہ آیا، مشرکین مکہ نے سب نے مل کر مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کیا، جسے سیرت کی کتابوں میں آپ شیب ابی طالب کا حصار کے نام سے جانتے ہیں. یہ گھاٹی تھی مکے میں جسے ابو طالب کی گھاٹی کہا جاتا تھا. پورے مکے والوں نے مل کر کہا یہ مسلمان سدھریں گے نہیں، چلو ان کا بیکاٹ کرتے ہیں. اسلام کے بڑھتے قافلے کو روکنے کے لیے انہوں نے مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کیا، اور باقاعدہ ایک تحریر نامہ لکھ کر خانہ کعبہ میں لٹکا دیا گیا کہ کوئی ان لوگوں سے لین دین نہ کرے، بزنس نہ کرے، تجارت نہ کرے، معاملات نہ کرے، تعلقات نہ رکھے. اور سارا مکہ، مکے کے اطراف کے لوگ اس تحریر کے اوپر عمل کرنے لگے. مسلمان ابو طالب کی گھاٹی میں محصور کر دیے گئے. اور یہ بہت آزمائش کی مدت رہی، 3 سال یہ آزمائش رہی، 3 سال. اور اس دوران مسلمانوں نے، چونکہ کوئی لین دین کرنے والا نہیں، معاملہ کرنے والا نہیں، دانے دانے کو ترس گئے مسلمان. اور اس درمیان
بھوک کی شدت سے، صحابہ کہتے ہیں، یہ بخاری صحیح بخاری میں روایت ہے، یہ اس درمیان ہم نے کئی بار بھوک مٹانے کے لیے درخت کے پتے چبائے، درخت کے پتے کھائے، اور اتنے کھائے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، صحابہ کہتے ہیں کہ اتنے پتے کھائے جب ہم قضاء حاجت کے لیے جاتے ہمارا فضلہ بھی جانوروں کے گوبر کی طرح ہوا کرتا تھا۔ اللہ اللہ، سمجھتے ہیں؟ یہ دین ایسے ہی ہم تک نہیں پہنچ گیا۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین نے کتنی مشقتیں اٹھائی ہیں، کتنے پتے کھائے ہوں گے، کتنے دن کھائے ہوں گے کہ ان کا فضلہ بھی جانوروں کے گوبر اور مینگنیوں کی طرح سے نکلا کرے۔ اللہ اکبر، میرا ایک بڑا امتحان تھا، 3 سال یہ آزمائش رہی۔ وہ تو اللہ کی مدد ہے، اللہ دشمنوں کی صفوں میں ہمدرد پیدا کر دیتا ہے۔ 3 سال بعد مکے کے کافروں ہی میں سے ایک انسانیت نواز کافر اٹھ کھڑا ہوا، مطعم بن عدی، اس نے کہا کہ یہ تو ہم نے بہت ظلم کی حد کر دی ہے مسلمانوں پر، 3 سال سے ہم نے ان کا جینا تو بھر کر رکھا ہے۔ وہ بہت سردار قسم کا تھا، اس کے ضمیر نے ملامت کی، اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے اس بیکاٹ کا بیکاٹ کیا۔ تو اس کے بیکاٹ کرنے پر یہ آزمائش ختم ہوئی، مسلمان شیب ابی طالب کی گھاٹی سے باہر آئے۔ ابھی یہ آزمائش ختم کیا ہوئی کہ ایک اور امتحان آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، جو یقیناً شیب ابی طالب کے اس امتحان سے اور بڑا امتحان، اللہ دیکھو کیسے آزماتا ہے۔ اور وہ امتحان تھا مکے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بہت بڑے ظاہری سہارے تھے، آپ کے دو بہت بڑے سپورٹ آپ کے لیے، ایک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اور ایک چچا ابو طالب، دونوں انتقال کر گئے، دونوں انتقال قریب قریب مدت میں دونوں انتقال کر گئے۔ اتنا صدمہ ہوا آپ کو، مورخین نے جنہوں نے بھی سیرت لکھی ہے، اس سال کو جس سال بیک وقت حضرت خدیجہ کا اور ابو طالب کا انتقال ہوا تھا، کہا عام الحزن ہے، یہ پیارے نبی کے لیے یہ غم کا سال ہے، یہ جو جب آپ کی یہ دو بڑے سہارے ایک ساتھ آپ نے کھو دیے۔ تو یہ ہوا، تو اس کے بعد ایک تیسرا امتحان آیا جو اس سے بڑا، جب مکے میں یہ دو ظاہری سہارے آپ نے کھو دیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں خیال آیا، چلو مکے سے باہر نکل کے تبلیغ کرتے ہیں، یہ لوگ نہیں مان رہے تو شاید باہر والے مان جائیں۔ اور اسی وقت آپ نے طائف کا سفر کیا تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ طائف کے اوباشوں نے، طائف کے بدماشوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو سلوک کیا، انسانی تاریخ میں کسی بھی معزز انسان کے ساتھ ایسا توہین آمیز سلوک بہت کم کیا گیا ہوگا۔ اللہ اکبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر مارا گیا، پیٹا گیا، لہو لہان ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے، خون بہ بہ کر جوتیوں میں جم گیا۔ یہ اتنا مشکل دن تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ ایک مرتبہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے مدینہ کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ اللہ کے نبی، آپ کی زندگی میں احد کے دن سے زیادہ کوئی مشکل دن آیا ہے کیا؟ جنگ احد میں آپ جانتے ہیں کیا ہوا تھا، جنگ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے تھے، دانت شہید ہو گئے تھے، آپ کا سر مبارک پھٹ گیا تھا، اور مشرکین نے یہ افواہ مشہور کر دی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں۔ بہت مشکل دن تھا وہ، اس لیے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ آپ کی زندگی میں احد کے دن سے بھی کوئی مشکل دن آیا ہے کیا؟ تو آپ نے کہا کہ عائشہ، طائف کا دن میرے لیے احد کے دن سے زیادہ سخت تھا، طائف کا زخم میرے لیے احد کے زخم سے زیادہ گہرا تھا۔ اللہ اللہ، یہ 3 مسلسل آزمائشیں، پے در پے آزمائشیں، یہ 4 آزمائشیں جن میں ہر آنے والی آزمائش گزری ہوئی آزمائش سے بڑی، ہر آنے والا امتحان گزرے ہوئے امتحان سے بڑا، یہ اللہ کا قانون ہے۔ اِنَّا شَدَّ النَّاسِ ابتلاءً الانبیاء ثم الامثل فالامثل، اللہ کا قانون ہے، اس دنیا میں اللہ سب سے سخت امتحان پیغمبروں کا لیتا ہے، پھر جو جتنا زیادہ نیکی اور تقوی میں بلند ہو اس کا امتحان اللہ ویسے ہی کٹھن لیتا ہے۔
ممکن ہے کہ ایک مشرک و کافر کی زندگی بغیر آزمائشوں کے گزر جائے، پر ایک مومن کی زندگی آزمائشوں کے بغیر گزرے ناممکن ہے، آئیں گی. ہاں یہ اور بات ہے، ہر ایک کی زندگی کی آزمائش الگ الگ ہوگی، جدا جدا ہوگی. کسی کی آزمائش صحت کو لے کر، کسی کی آزمائش مال کو لے کر، تجارت کو لے کر، کسی کی آزمائش تعلقات، طرح طرح کی آزمائشوں کی مختلف شکلیں ہو سکتے ہیں. یہ سچویشن تھا، یہ حالات تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت دکھی تھے، بہت غم زدہ تھے، آپ کا دل رنجور تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زخم پر زخم سہے تھے. یہ حالات تھے جب اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل کو بھیج کر اپنے پاس بلایا تھا. اور اسے اگر دوسرے الفاظ میں اگر کہیں نا، دوسرے الفاظ میں اگر بولے تو یہ جو زخم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانوں نے دیے تھے، ان زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے اللہ نے اپنے پاس بلایا. اسی لیے اس وقت پیارے نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اتنا تقرب نصیب ہوا تھا، اتنا قریب ہوئے تھے کہ سدرۃ المنتہا تک پہنچ کر جبریل امین رک گئے، کہا ہمیں بس یہیں تک پرمیشن ہے، آگے ہمیں جانے کی اجازت نہیں ہے، آگے صرف آپ کو اجازت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور رب العالمین سے آپ بہت دیر ہم کلام ہوئے. اللہ کا قرب، اللہ کا تقرب، اللہ سے ہم کلام ہونا، اس میں اتنی لذت ہے، اتنی لذت ہے. ہاں سجدے میں جب آپ جاتے ہیں احساس بندگی کے ساتھ، اس تصور سے کہ میں رب سے بات کر رہا ہوں، رب سے میں ہم کلام ہو رہا ہوں، رب کو میں اپنا دکھڑا سنا رہا ہوں، اس احساس سے جب آپ سجدہ کرتے ہیں نا، کتنا مزہ آتا ہے اس سجدے میں. دل کرتا ہے کہ اٹھے ہی نہ ہم اس سجدے سے، دل کرتا ہے کہ اسی سجدے میں ہم رہ جائیں، اللہ سے ہم کلام ہونے میں. وہ تقرب، معراج کا تقرب، جبریل امین کا واسطہ بھی نہیں. سوچو کہ کتنی لذت. حقیقت میں وہی جو زخم آپ کو ملے تھے، ان زخموں پر مرہم رکھا گیا ہے. اور پھر دو بڑے انعامات کے ساتھ آپ کو دنیا میں لوٹایا گیا. دو بڑے انعامات اس وقت، ایک انعام تو نماز ہے، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میری زندگی کا چین، میری زندگی کا سکون نماز میں رکھ دیا گیا ہے. ایک نماز کا تحفہ لے کر لوٹے آپ اس رات، اور ایک دوسرا تحفہ بھی اس رات آپ کو دیا گیا، اور وہ یہ ہے اللہ نے اپنے نبی سے وعدہ کیا، اے پیغمبر آپ کے وہ امتی جو دنیا سے میرے پاس اس حال میں آئیں گے کہ انہوں نے میرے ساتھ شرک نہ کیا ہو، ان سب کو میں معاف کر دیتا ہوں. مغفرت لکھ دی اللہ نے، کہا کہ آپ کے وہ امتی جو شرک نہیں کریں گے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں ان سب کے حق میں میں نے مغفرت لکھ دی ہے. بہت بڑا انعام. شرک سے بچ جاؤ بھائیوں، کفر و شرک سے بچ جاؤ. اللہ اکبر. زندگی میں سب سے بڑی جستجو اس بات کی کرو کہ شرک نہ ہونے پائے، نہ جان بوجھ کر ہو نہ انجانے میں ہو، شرک سے بچ جاؤ. اتنے بڑے انعامات منتظر ہیں. تو اس طرح حقیقت میں بہت بڑا پیغام ہے بھائیو ہمارے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے، امت کے لیے. اسراء و معراج کا کیا پیغام؟ مخلوق جب ستائے، دنیا والے جب ستائیں، رشتہ دار جب ستائیں، اڑوس پڑوس جب ستائیں، دوست و احباب جب ستائیں، مخلوق ستائے تو خالق سے قریب ہو جاؤ. مخلوق اگر دکھ دے خالق سے قریب ہو جاؤ، مخلوق اگر رنج دے تو خالق کے ہو جاؤ، سارے رنج چلے جائیں گے. قرآن نے کہا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. مشرقین مکہ جو آپ کو ستاتے تھے، تبصرے کرتے تھے، تانے دیتے تھے، تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی. اے پیغمبر ہم خوب جانتے ہیں کہ ان مشرقین کے تانوں سے، تبصروں سے، ان کی باتوں سے آپ کے دل کو بہت تکلیف پہنچ رہی ہے، آپ کا دل بہت دکھی ہے، آپ کا دل بہت غمزدہ ہے. اچھا علاج کیا ہے؟ کہا علاج یہ ہے، مخلوق ستا رہی ہے، خالق سے قریب ہو جائیے. فسبح بحمد ربک،
آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے اس کی حمد و ثنا کے ساتھ، سبحان اللہ والحمدللہ کہیے، وَكُم مِّنَ السَّاجِدِينَ سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اور اپنے رب کی عبادت کیجئے موت کے آنے تک۔ یہ بہت بڑا پیغام ہے بھائیو، دنیا آپ کو بہت غم دے گی، دکھ دے گی، رنج دے گی، اور سکون اگر کہیں ملے گا خالق سے قریب ہونے میں، خالق کے آگے جھکنے میں، اور خالق کو اپنا دکھڑا سنانے میں سکون ملے گا۔ اس در سے اگر آپ نے سکون نہیں پایا، دنیا میں کہیں اور سکون آپ کو نہیں ملے گا۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یہ اسراء و معراج کا بہت بڑا پیغام ہے۔ دعا ہے رب العزت سے، رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو خلوص دل کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ، اخلاص نیت کے ساتھ رب العزت سے بندگی کا گہرا سے گہرا رشتہ اور تعلق قائم کرنے اور اسے قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔